لڑائی خدا نہ خواستہ یہاں شروع ہوتی ہے، اس ریجن میں، اس خطے میں کیا نئی صورتحال بنے گی، خصوصاً پاکستان کی کیا حالت ہوگی؟ دیکھیں، پاکستان آلریڈی کافی مشکلات میں اس وقت پھنسا ہوا ہے. امریکہ کو افغانستان سے نکلنے میں بہت جلدی پاکستان پہ بھی پریشر ڈال رہا ہے کہ اب طالبان کے ساتھ میرے مذاکرات کراؤ. آپ نے دیکھا کہ ایران کے ساتھ اس نے جوہری معاہدہ جیسے یک طرفہ طور پہ ختم کیا اور آج دن تک آگے معاہدہ کر نہیں سکا ان سے. کیا آپ سمجھتی ہیں کہ اس وقت جتنے سیاستدان ہیں وہ دباؤ میں ہیں؟ یہ دباؤ ہی تو ڈیموکریسی کا حسن ہے، میڈیا کا دباؤ ہونا چاہیے. خلق دا گرنی چی امریکہ ہو پخپلا بادشاہ دے دنیا ٹھولے وسیلے اگے سر دے جنگونوں نے اگر نہ متاثر کی گی چکل اسوک امریکہ نے خپل جون دو بھی لینو آغا بے دلتا خبروں نے کی باقی خو عام خلق کو تدا پتہ نہ لگی چی نن امریکی التفا کاروائے نو. کیا بے نظیر بٹو شہید اور آصف علی زرداری صاحب کو پتا تھا کہ ان کے خلاف ان کا دشمن کیا پلان بنا رہا ہے؟ دیکھیں، جو اس پوزیشن پہ جو لوگ ہوتے ہیں ان کو مختلف اطلاعات ہوتی رہتی. حکومتوں نے غزے اوین زلو اغکم شواہد چو اغا ختم کرے شو. سکاٹلینڈ یارڈ والا سوچ رو کم زیتا لارڈالا، یو این کمیشن والا رپورٹ والا کم زیتا مجھا لارڈالو. کیا آپ سمجھتی ہیں کہ بلاول بٹو زرداری صاحب کے پاس یہ اخلاقی جواز ہے؟ خیال ہے کہ ان کے پاس یہ اخلاقی جواز ہے، اور جہاں تک پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت رہی 5 سال، وہ ایک بڑی فریجائل سی حکومت تھی. تاسو کتے شئی پروگرام کراس روڈز دہارے جمعہ پا ماسکوتن پنزمنٹل پاسا 8 بجے صرف پا مشرق ٹی وی.